बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 18 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन जनाब, पाक अफगान बॉर्डर से जो जंग की सूरत हाल है उसकी ताज़ा तफसीलात लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ कि एक जानिब तो दोहा में पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात चल रहे थे और मुज़ाकरात का पहला राउंड ख़त्म होते ही बॉर्डर पर एक खौफनाक तरीन जंग जो है वो छिड़ चुकी है और एक हमले की इतलात हैं। और अब की बार ये हमला अफगानिस्तान वाली साइड से हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब के ऊपर किया गया है। आमतौर पर आप हमला देखते हैं कि कोई फायरिंग का तबादला हो गया, कोई टीटीपी के दहशतगर्द ने बारूद वाली गाड़ी जो है वो जनाब चेक पोस्ट पर जाकर मार दी, तो इस तरह की खबरें आप सुनते हैं। लेकिन अब जो ये हमला हुआ है ये मुख्तलिफ नौयत का हमला और इंतहाई खौफनाक तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है। इस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स जो है वो मैंने आपके सामने रखनी है कि वो टेक्नोलॉजी ये किसके हाथों किसके जरिए इन तक पहुंचाई गई या इनके हाथ किस तरह से लगी है। ये तमाम डिटेल तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है कि एक नई जंग का आगाज हुआ है, जंग का नया दौर कहें तो कहना गलत नहीं होगा। और फिर वहीं पर दूसरी जानिब अफगानिस्तान और पाकिस्तान का हमसाया मुल्क ईरान ईरान ने भी जनाब खामोशी तोड़ दी है। तो इसका मतलब यह है कि सरहदों पर सूरत हाल इंतहाई इंतहाई खौफनाक है। ईरान की जानिब से इस जंग में एंट्री दी गई है और ये जो जंग में एंट्री है उनकी जानिब से पहला बड़ा दुश्मन जो है वो मार दिया गया। इस हवाले से आम तरीन तफसीलात आपके सामने रखनी है। और फिर तीसरी अहम खबर, अफगान तालिबान का जनाब सॉफ्टवेयर अपडेट होना शुरू हो गया है और टीटीपी के मुतालिक एक बहुत बड़ा बयान तालिबान की हुकूमत की जानिब से जारी किया गया है और उसने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद कर दी है और पाकिस्तान जंग जीत चुका है, ये ऐलान उनकी जानिब से हुआ है। ये तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा जो है वो जरूर कमेंट किया करें। जनाब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो आज कतर में पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो मुज़ाकरात का पहला राउंड है वो शुरू था, शाम शुरू हुआ और आज अभी कुछ देर पहले खबर आई कि ये दौर जो है वो खत्म हुआ है। इस जो दौर की क़यादत है यानी कि हमारी तरफ से डेलीगेशन गया, उसमें वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ इस डेलीगेशन को लीड कर रहे थे। उसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर DJISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक साहब भी थे और दूसरी जानिब से मुल्ला याकूब और उनके इंटेलिजेंस चीफ थे और दोहा की जानिब से दोहा के इंटेलिजेंस चीफ जो है उन्होंने शिरकत की। अब यहाँ पर जो बात आई कि फ्रीकैन का मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक हुआ है, यानी कि कोई जंग बंदी जो है अभी तक नहीं हुई। एज ऑफ दी स्पीक जंग बंदी का ऐलान दोनों पार्टियों की जानिब से नहीं हुआ और ये कहा गया कि अभी मुज़ाकरात जारी रहेंगे। मुज़ाकरात में कतर की जानिब से भरपूर सहूलतकारी की गई और टीटीपी के हमले ना हुए तो पाकिस्तान भी रद्देमल नहीं देगा। ये एक पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अगर टीटीपी जो है पाकिस्तान में हमले नहीं करती तो हम क्यों रद्देमल दें, हम क्यों आपके साथ जंग लड़ें, हम आपके साथ जंग नहीं लड़ना चाहते। अगर टीटीपी पाकिस्तान की सरजमीन पर हमले करेगी तो फिर उस हमलों का जो बदला है हम अफगानिस्तान की सरजमीन पर हमला करके लेंगे, आपके दहशतगर्द से मार कर लेंगे, हम चुप नहीं बैठेंगे। पाकिस्तान की साइड ऑफ स्टोरी आज के मुज़ाकरात में ये थी और जो अफगान तालिबान है उनकी जानिब से उनको कहा पाकिस्तान ने कि आप हमारे जायज सिक्योरिटी खदशात जो हैं वो दूर करते हैं, हम जंग बंदी करने के लिए तैयार हैं। तो अभी तक तालिबान जो है उन्होंने इसके ऊपर हामी नहीं भरी। तो इसका मतलब ये है कि तालिबान टीटीपी के सहूलतकार भी हैं, उनकी पुष्टपनाही भी कर रहे हैं और उनको सेफ शेल्टर भी उन्होंने तालिबान ने दहशतगर्दों को अपने पास दिया हुआ है। इसमें कोई दो राय नहीं है। आज पूरी दुनिया के सामने ये खुलकर चीजें जो है वो आजा हो गई हैं कि तालिबान एक दहशतगर्दों की अमाजगाह बन चुका है। अब इस सारी सिचुएशन में ये मुज़ाकरात जो हैं वो तो एक तरफ जारी थे, लेकिन बॉर्डर पर एक मर्तबा फिर ये एक खतरनाक और खौफनाक जो है वो जंग छिड़ गई है और ये जो हमला हुआ है ये बड़ी मुख्तलिफ नौयत का हमला, जिसमें ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि अ क्वाडकॉप्टर ड्रोन अटैक्ड सिक्योरिटी फोर्सेस पोस्ट from the Afghan side near the Pakistan-Afghanistan border in Bajour district at 7:30 PM tonight कि एक क्वाड कप्टर के जरिए पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के जो चेक पोस्ट है बाजौर में उसके ऊपर हमला होता है और ये हमला अफगानिस्तान वाली साइड से हुआ और पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर हुआ। अब ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्वाड कप्टर्स का इस्तेमाल हुआ है। टीटीपी को क्वाड कप्टर्स कौन प्रोवाइड करता है? ये भारत की प्रॉक्सी और भारत इनकी फाइनेंशियल एड भी कर रहे हैं इनको और लॉजिस्टिकली सपोर्ट भी कर रहे हैं और क्वाड कप्टर्स भी इनको दिए जाते हैं टीटीपी को और वो पाकिस्तान की फौज के ऊपर हमला करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब अफगान फोर्सेस की जानिब से क्वाड कप्टर्स का इस्तेमाल होना तो इसका मतलब यह है कि भारत अभी भी खुफिया तौर पर तालिबान को ये असला प्रोवाइड कर रहा है और वो ये असला जो है वो दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान के खिलाफ तालिबान अब इस्तेमाल करना शुरू हो गए, यानी कि अब खुलकर सामने आ गए हैं। और फिर दूसरी जानिब ये कहा गया कि इस हमले में जो इंजरीज हैं वो हुई हैं और जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान हैं उनकी वो जख्मी भी हुए
اور ایک ڈیتھ جو ہے وہ رپورٹ ہوئی ہے. معین اللہ ان کا نام بتایا جا رہا ہے کہ ان کی ڈیتھ رپورٹ ہوئی ہے. The attack occurred while negotiations between Pakistani and Afghan officials are ongoing in Doha. اور یہ حملہ تب ہوا جب پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو مذاکرات ہیں وہ جاری تھے. مذاکرات تو ابھی کچھ دیر پہلے شروع ہوئے نا, ختم ہوئے, لیکن حملہ تب ہوا 7:30 بجے رات کو, تو جب پاکستان اور افغانستان کے مذاکرات جو ہیں وہ چل رہے تھے. اور اس وقت یہ افغان فورسز کے اوپر پاکستان کا یہ حملہ ہونا یہ بتا رہا ہے کہ افغان طالبان نہ جنگ بندی کرنا چاہتے ہیں اور وہ لمبی جنگ کھیلنا چاہ رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ایک لمبی اور جو ہے وہ جنگ چھڑی جائے تاکہ پاکستان جو ہے وہ معاشی میدان میں آگے نہ بڑھ سکے. اب اس کا مین مقصد کیا ہے کہ ہمارے جو امریکہ ہے ان کے ساتھ جو ٹریڈ ایگریمنٹ ہے وہ حتمی مراحل میں داخل ہوا ہے, منرلز اینڈ مائن کے حوالے سے اور دیگر چیزوں کے حوالے سے. تو اب یہ انڈیا کا اور افغانستان کا خوفناک منصوبہ یہ ہے کہ پاکستان میں سرمایہ کاری نہ آ پائے. پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو یہ ڈیفنس کوآپریشن ہے یا ٹریڈ کوآپریشن ہو رہی ہے, اس کو کسی نہ کسی طریقے سے سبوٹاج کیا جائے, سی پیک کو سبوٹاج کیا جائے. تو یہ ایک بڑے جو ہے وہ وسیع تر پلان کے اوپر کام ہو رہا ہے, اور یہ گریٹ گیم کا آغاز ہوا ہے اس ہفتے کے اندر. تو یہ حملہ پاکستان کے اوپر ابھی ہوا. تو اس ساری سچویشن میں اب ایران نے بھی جناب خاموشی توڑ دی ہے, اور اب پاکستان کی فورسز مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے, پاک فضائیہ بھی اور پاک فوج بھی. اب کسی بھی وقت آج رات پاک فضائیہ کی جانب سے ایئر سٹرائکس جو ہیں وہ لانچ کر دی جائیں گی, کیونکہ دو ٹوک جواب ہے کہ اگر ہماری سرزمین پر حملہ ہوا تو ہم اس کا جواب دیں گے. اب پاک فوج اور پاک فضائیہ آج رات کسی بھی وقت ان دہشت گردوں نے حملہ کیا, ان کے گروپ پر ایک بہت بڑی سٹرائک کو لانچ کیا جا سکتا ہے اور لانچ کیا جائے گا. پاک فوج اور پاک فضائیہ اس کا بھرپور جوابی کاروائی اس کے اوپر جو ہے وہ کرے گی. تو اب ایران جو ہے اس نے بھی اپنی خاموشی توڑ دی ہے. ایران جناب میدان میں اترا ہے, اور میں آپ کو جو خبر دینا چاہ رہا ہوں کہ فتنۃ الہندوستان ٹیررسٹ جمیل ایز نون ایز ٹیتک انوالو ٹیررسٹ سیکورٹی ایکٹیویٹی ان بلوچستان. ایک فطرت ہندوستان کا دہشت گرد جو ہے وہ جمیل مارا گیا, اور یہ جو ہے وہ مختلف قسم کی دہشت گردانہ کارروائیوں کے اندر ملوث تھا بلوچستان میں. اور اس کو کلائمیٹ چینج کی جو سروے ٹیم ہے انہوں نے ایران کی سٹی گراش کے اندر مارا ہے. تو ایران کی جانب سے ان کی سیکورٹی فورسز کی طرف سے یہ بی ایل اے کا دہشت گرد جو ہے وہ بھی جہنم حاصل کیا گیا. تو پاکستان جو ہے نہ صرف ٹی ٹی پی کے خلاف بلکہ ایران کے ساتھ مل کر اور ہماری یہ کوارڈینیشن ہوئی ہے اور انٹیلیجنس شیئرنگ ہے دہشت گردوں کے خلاف. تو ایران نے پاکستان جو ہے وہ ان کی انٹیلیجنس شیئرنگ کے اوپر اس دہشت گرد کو ایران کے اندر ہی پھڑکا دیا ہے اور اس کو جہنم حاصل کیا ہے. اب دوسری جانب جناب سرحدوں کے اوپر تو خوفناک صورتحال ہے ہی ہے. اب جو طالبان ہے ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونا شروع ہو گیا. کس طرح سے, میں نے آپ کو اپنے پچھلے ولاگ میں بتایا تھا کہ یہ 25-26 کے قریب جو لوگ ہیں یا 30-35 کے قریب جو لوگ ہیں یہ طالبان کی پوری گورنمنٹ کو چلاتے ہیں, جس میں 12-13 لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان کے خلاف پوری فل فلیج جو ہے وہ وار کرنی چاہیے اور ہمیں لمبا کھیلنا چاہیے. لیکن 22-23 لوگ ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ جنگ نہ ہو, معاملات کو فہم تفہیم کے ساتھ حل کیا جا سکے, اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ انگیجمنٹ ہو. کہ ہم نے 4 سال کسی ہمسائے کے ساتھ جنگ نہیں لڑی تو ہمیں اب کیوں پاکستان کے ساتھ جنگ لڑنی, ہم کیوں دشمن کی ایما پر پاکستان کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. اور یہ بھارت کے ہاتھوں ملا ہیبت اللہ ہو, یہ ان کا جو گروپ ہے ملا یعقوب کا, یہ مکمل طور پر بھارت نے اس کو ہائی جیک کر لیا ہے. اور افغان وزیر خارجہ جو ہم کابل بھی جائیں گے, دوبارہ جائیں گے, یہ بڑی اچنبے کی بات ہے. تو اس ساری سچویشن میں جو ان کے ڈیفنس ڈپٹی منسٹری آف انٹیریئر ہیں محمد نبی عمری, یہ ایران کے ڈپٹی انٹیریئر منسٹر ہیں, ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان کی ملٹری نے جو ٹی ٹی پی کی ڈیمانڈز ہیں اس کو تسلیم نہیں کیا تھا. The fact that TTP is now carrying out attacks in Islam Abad, اور اب انہوں نے کہا کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ اسلام آباد میں حملے کر رہی ہے, اور پاکستان کی ویکنس تھی کہ انہوں نے ان گروپ کے ساتھ کوئی جو ہے وہ کوآپریشن نہیں کیا, ان کے ساتھ تعلقات آگے نہیں بڑھائے. The relationship between Pakistan military regime and the TTP has been damaged by traitors like محسن داوڑ. ہماری فوج اور ٹی ٹی پی کے درمیان جو ریلیشن شپ تھے وہ محسن داوڑ جیسے لوگوں نے خراب کیے. یہ طالبان کے منسٹری آف انٹیریئر کی جانب سے کہا گیا ہے. اندازہ کریں کہ ایک تو یہ ٹی ٹی پی کو ایک فریق کے طور پر پیش کریں گے, ٹی ٹی پی ایک فریق ہے, ہمیں اس کے ساتھ بات کرنی ہوگی. یہ ایلیمنٹ کہ دہشت گردوں کے ساتھ کون بات کرتا ہے, دہشت گردوں کے ساتھ کسی بھی قسم کی بات نہیں کی جا سکتی. یعنی کہ ٹی ٹی پی ایک دہشت گرد گروپ ہے جس کو پوری دنیا تسلیم کر چکی ہے. تو یہ کوئی ریاست نہیں ہے, کوئی ملک نہیں ہے ٹی ٹی پی جس کو آپ ایک فریق کے طور پر ہمارے سامنے پیش کر رہے ہوں. تو ہم اگر مذاکرات کریں گے تو افغان طالبان کے ساتھ کریں گے, ہم ٹی ٹی پی کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات نہیں کریں گے. کیونکہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی مذاکرات ہو رہے ہیں, تو مذاکرات صرف افغان طالبان کے ساتھ ہو رہے ہیں کہ یا تو آپ ان کو روک لیں, اگر آپ نہیں روکیں گے اور یہ ہمارے اوپر حملے کریں گے پھر ہم ان کا ایسا قلعہ کما کریں گے, ایسا مکو ٹھپیں گے, پھر آپ اس کے بدلے میں کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے, آپ کے لوگ مرتے ہیں تو مر جائیں, پھر ہم ان دہشت گردوں کو نہیں چھوڑیں گے. ان کو کون ایڈوائز کرتا ہے, ان کا ماسٹر مائنڈ کون ہے, پھر ہم ان کو بھی اڑائیں گے. جیسے کل جو ہے وہ گل بہادر کا گروپ جو ہے وہ مکمل طور پر اڑا دیا گیا. تو اس ساری سچویشن میں اب یہ معاملہ جو ہے وہ سامنے آیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ انگیجمنٹ کرے ٹی ٹی پی کے ساتھ, لیکن پاکستان کسی بھی قسم کی انگیجمنٹ ٹی ٹی پی کے ساتھ کرنے کو تیار نہیں ہے. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, اور اس سے پہ لازمی ہے لکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.